واعلم ان زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ لا يجعل الاخت لاب و ام او لاب صاحبۃ فرض مع الجد الا فی المسألۃ الاقدریہ وهي زوج وام وجد واخت لاب وام او لاب. واعلم جان لے تو ان زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ لا يجعل الاخت لاب و ام او لاب صاحبۃ فرض مع الجد الا فی المسألۃ الاقدریہ. بے گزشتہ اسباق میں اور مثالوں وغیرہ سے اس بات کی وضاحت ہو گئی کہ حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جو ہیں حقیقی بہن اور علاتی بہن کو دادا کے ساتھ عصبہ بناتے ہیں. کیا بناتے ہیں؟ عصبہ بناتے ہیں. اور صرف ایک مسئلے کے اندر وہ حقیقی یا علاتی بہن کو صاحب فرض بناتے ہیں، یعنی ذوی الفروض میں سے بناتے ہیں. کس میں سے بناتے ہیں؟ عصبہ تو وہ ہے نا جو ماں بقیہ مال کو لے لے، تو وہ باقی مسائل کے اندر اس کو عصبہ بناتے ہیں، لیکن ایک مسئلے کے اندر اس کو ذوی الفروض میں سے بناتے ہیں، یعنی اس کے باقاعدہ جو حصہ بنتا ہے وہ اس کو دیتے ہیں بھائی ایک مسئلے کے اندر، اور وہ مسئلہ اقدریہ کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ مسئلہ اقدریہ کہلاتا ہے. جی تو کہتے ہیں اعلم جان لے تو ان زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ لا يجعل الاخت لاب و ام او لاب صاحبۃ فرض مع الجد، کہ جان لے تو کہ حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ نہیں بناتے حقیقی بہن کو یا حلاتی بہن کو صاحبۃ فرض، صاحبۂ فرض یعنی ذوی الفروض میں سے نہیں بناتے مع الجد دادا کے ساتھ، الا فی المسألۃ الاقدریہ مگر مسئلہ اقدریہ میں، تو اس میں وہ دادا کے ساتھ اس کو صاحبۂ فرض بناتے ہیں، ذوی الفروض میں سے اس کا باقاعدہ حصہ اس کو نکالتے ہیں. وہی مسئلہ اقدریہ کیا ہے بھائی، کیا صورت ہے اس کی؟ کہتے ہیں وہی زوج و ام و جد و اخت لاب و ام او لاب، کہ خاوند ہو اور ماں اور دادا اور اخت لاب و ام اور حقیقی بہن ہو او لاب ای اخت لاب یا کیا ہو علاتی بہن ہو. جی صورت بنائیے بھائی. مثال نمبر کون سی ہے؟ مثال نمبر 102. مثال نمبر 102 اوپر لکھ لیجئے، مسئلہ اقدریہ. مسئلہ اقدریہ نیچے اب وہ میت بنائیے، اور جو کتاب میں وارث دیے ہیں وہ اسی ترتیب سے لکھیے. اس کے نیچے سب سے پہلے لکھیے زوجن، دوسرے نمبر پر امن، تیسرے نمبر پر جدن، اور چوتھے نمبر پر اختن. اختن چاہے اس کے ساتھ عینی کی قید لگا دیں چاہے لابن کی قید لگا دیں بھائی، تو اخت عینی ہو یا علاتی، اس صرف اس صورت میں وہ اس کو ذوی الفروض میں سے بناتے ہیں. بھائی دیکھیے بھائی، اولاد ہے میت کی کہ نہیں ہے؟ نہیں ہے، تو خامد کو کتنا ملے گا؟ نصف. اچھا ماں ہے، اولاد یا دو بہن بھائیوں میں سے نہ ہو تو ماں کو کتنا ملتا ہے؟ ثلث، یہ نوع ثانی میں سے آ گیا. جد کو کتنا ملے گا؟ جی سدس. اچھا اور اخت بہن کو کتنا ملے گا؟ جب ایک ہو تو اسے نصف ملتا ہے، تو یہاں اس کو ذوی الفروض میں سے بنایا، اس کا حصہ ہو دیں گے. تو دیکھیے نوع اول میں سے کیا آیا؟ صرف نصف آیا، اور نوع ثانی میں سے ثلث بھی آیا اور سدس بھی آیا، تو نصف جمع ہوا نوع ثانی کے ساتھ، تو مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ چھ سے. چھ سے مسئلہ بنائیے بھائی،
چھ سے مسئلہ بنایا، چھ میں سے نصف کتنا ہے؟ تین، یہ ہے زوج کا حصہ، زوج کے نیچے تین لکھئے. اچھا ماں کا حصہ کتنا؟ ثلث. چھ کا ثلث کتنا؟ دو، تو ماں کے نیچے دو لکھئے. دادا کا حصہ کتنا ہے؟ سدس. تو چھ کا سدس ایک ہے، جد کے نیچے ایک لکھئے. اخت کا حصہ کتنا؟ نصف ہے. چھ کا نصف کتنا؟ تین، تو اخت کے نیچے تین لکھئے. اب دیکھیے زوج کو ملے تین، ماں کو ملے دو حصے، تین اور دو پانچ، ایک حصہ ملا جد کو پانچ اور ایک چھ، تین حصے ملے اخت کو چھ اور تین کتنے ہو گئے؟ نو. مسئلہ بنایا تھا چھ سے اور حصے ہو گئے نو، اب کیا کریں گے؟ عول ہوگا نو تک بھائی، تو چھ کے ساتھ اب آگے عین لکھیے عول والا اور اس پر نو لکھ لیجئے بھائی. اب یاد رکھیے یہ تو ہم نے اخت کو حصہ دیا ذوی الفروض کے طور پر، لیکن یہاں مقاسمہ بہتر ہے جد کے لیے. کیا بہتر ہے؟ مقاسمہ. مقاسمہ کی کیا صورت ہوتی تھی؟ جد کو بھائی فرض کیا جائے بھائی بہنوں کے ساتھ، تو لہذا یہاں بھی جد کو بہن کے ساتھ کیا فرض کر لیں گے؟ بھائی فرض کریں گے. تو لہذا جو مال ان دونوں کو ملا، کس کو؟ جد کو اور بہن کو، اس کو آپس میں پھر تقسیم کریں گے. کس طریقے پر؟ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، یعنی دونوں کا مال جمع کر دیں گے، جتنا مال ہو جائے گا اس کے تین حصے کریں گے. دو حصے کس کا حق؟ دادا کا حق، اور ایک حصہ کس کا حق؟ بہن کا. بھائی دیکھیں ہم نے حصے نکالے، سدس کے اندر دادا کا کتنا حصہ نکلا؟ ایک، اور بہن کا کتنا نکلا؟ تین. لیکن ہم جب مقاسمہ کریں گے دیکھنا دادا کا حصہ بڑھ جاتا ہے، تو لہذا اب ان کے حصے ہم جمع کریں گے اور پھر ان دونوں کے درمیان لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ کے طریقے پر تقسیم کریں گے. لہذا یہ جو دادا کے نیچے ایک لکھا اور اخت کے نیچے تین لکھا، یہ ایک اور تین کے نیچے لکیر کھینچ کر ان کو ملا دیجئے. ایک کے نیچے سے لکیر شروع کریں تین کے نیچے تک بھائی. ایک اور تین کتنے ہو گئے؟ چار. نیچے چار لکھ لیجئے، یہ چار ہو گئے. ایک حصہ ہے دادا کا اور تین بہن کے، ان کو ہم نے جمع کر دیا. اچھا اب ہم نے ان کو تقسیم کس طرح کرنا ہے؟ مقاسمہ کرنا ہے. اور لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، تو لہذا دادا ہوا دو بہنوں کے برابر اور ایک بہن بھی ہے، تو کل کتنے ہو گئے؟ تین. تو گویا عدد رؤوس ہے تین، اور حصے کتنے ہیں؟ چار. تو تین اور چار پر پورا تقسیم نہیں ہوتا، تو لہذا کیا کریں گے؟ ان تین عدد رؤوس یعنی تین اور حصے یعنی چار، اس میں نسبت دیکھیں گے. کون سی نسبت ہے؟ تباین کی. جب تباین کی نسبت ہو پھر کیا کرتے ہیں؟ اسے عدد رؤوس ہی کو کیا کر دیتے ہیں؟ اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں گے. تو لہذا تین کو اصل مسئلہ یعنی نو میں ضرب دی. کیا جواب آیا؟ نو تھی ہے ستائیس بھائی. تو آگے تصحیح کی، نو کے آگے تصحیح کی تا لکھیے اور اس پر ستائیس لکھ لیجئے بھائی. نیچے سب کے حصوں کو بھی تین سے اب ضرب دیں گے. زوج کا حصہ ہے تین، اس کو تین سے ضرب دی، تین تی ہے نو، تین کے نیچے نو لکھ لیجئے بھائی. اچھا ام کا حصہ ہے دو، اس کو بھی تین سے ضرب دی، دو تی ہے چھ، دو کے نیچے چھ لکھ لیجئے. جد اور اخت کا حصہ کتنا تھا؟ چار، اس کو بھی تین سے ضرب دی، چار تی ہے بارہ، اس کے نیچے بارہ لکھ لیجئے بھائی. چار کے نیچے بارہ. اچھا بھائی اب ہم نے تقسیم کس میں کرنا ہے؟ جد میں اور اخت میں. ان کو کل کتنا حصہ ملا؟ بارہ. بارہ میں سے دادا کو بہن سے دگنا دینا ہے، تو بارہ کے کل گویا تین حصے کر لیں گے. بارہ کو تین سے تقسیم کریں، کیا جواب آیا؟ چار. تو چار دینا ہے صرف بہن کو، اور دگنا اس کا یعنی آٹھ کس کو دینا ہے؟ دادا کو. تو اب دادا کے نیچے آٹھ لکھ لیجئے اور بہن کے نیچے چار لکھ لیجئے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھیے اب مقاسمہ کی صورت میں دادا کو کتنا ملا؟ آٹھ. کتنے میں سے؟ ستائیس میں سے. اور
سدس الکل کی صورت میں کتنا مل رہا تھا؟ جی ایک تھا نا، لیکن پھر ہم نے اس کو کس سے ضرب دی؟ سارے مسئلہ کو کس سے ضرب دی؟ تین سے، تو وہ ایک بھی گویا کیا بن گیا؟ تین. تو گویا اگر سدس کر سے مسئلہ بناتے تو دادا کو ستائیس میں سے کتنا ملتا؟ تین ملتا، اور مقاسمہ کی صورت میں ستائیس میں سے کتنا مل رہا ہے؟ آٹھ مل رہا ہے. صورت واضح ہو گئی سب پر بھائی؟ تو دیکھیے یہ صورت ہے بھائی. تو مقاسمہ بہتر ہے یا سدو سے جمیع المال بہتر ہے؟ مقاسمہ بہتر ہے. اچھا سلو سے ماں بقیہ میں کیا ملتا دادا کو؟ سلو سے ماں بقیہ کیا مانا؟ مسئلہ کس سے بنایا تھا؟ چھ. چھ میں سے تین کس کو دیے؟ زوج کو. دو کس کو دیے؟ ماں کو. باقی کتنا بچا؟ ایک. ایک کا سلس دادا کو ملتا، وہ تو ایک سے بھی نیچے چلا جاتا بھائی، تو وہ تو بہت تھوڑا ہوتا بھائی. سلس ماں بقیہ بھائی، تو سلس ماں بقیہ میں بھی بہت تھوڑا ملتا، اور سدو سے جمیع المال کی صورت میں بھی تھوڑا مل رہا ہے. ہاں مقاسمہ کی صورت میں کیا ہے؟ زیادہ مل رہا ہے بھائی. یہ ہے مسئلہ اقدریہ بھائی. صورت اچھی طرح واضح ہو گئی بھائی؟ یہی دیکھیے اب کتاب میں بیان کر رہے ہیں، فللزوج النصف، تو خاوند کے لیے کتنا ہوگا؟ نصف ہوگا. وللام الثلث، اور ماں کے لیے ثلث ہوگا. وللجد السدس، اور جد کے لیے سدس بھائی. یہ وہ جو ہم مسئلہ بنا رہے ہیں بھائی، وہی بیان کر رہے ہیں. وللاخت النصف، اور بہن کے لیے نصف ہوگا. ثم یضم الجد نصیبہ الی نصیب الاخت، پھر ملا دے گا دادا اپنے حصے کو بہن کے حصے کے ساتھ. فیقسمان للذکر مثل حظ الانثیین، پھر تقسیم کیا جائے گا ان دو حصوں کو یہ جو ملا دیے گئے، کس طریقے پر؟ للذکر مثل حظ الانثیین، کے مذکر کے لیے دو مؤنث کے مثل حصہ ہوگا. لان المقاسمہ خیر للجدی، تو اس لیے کیونکہ مقاسمہ وہ دادا کے لیے بہتر ہے اس صورت میں. اصلها من ستة، تو اس مسئلہ کی اصل کس سے ہوگی؟ اصل میں کس سے بنے گا؟ چھ سے. وتعول الى تسعة، اور پھر اس کا عول ہوگا کہاں تک؟ نو تک. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں چھ سے بنایا اور نو تک عول ہوا. وتصح من سبعة وعشرين، اور تصحیح ہوگی اس مسئلہ کی کس سے؟ ستائیس سے. وسمیت اقدریتن، اور اس مسئلہ کو مسئلہ اقدریہ کہتے ہیں. لانہا واقعہ تم رأت من بنی اقدر، اس لیے کیونکہ یہ واقعہ ہے بنی اقدر کی ایک عورت کا بھائی. بنی اقدر میں سے، بنی اقدر ایک قبیلہ ہے، اس کی عورت کا یہ واقعہ ہے بھائی. جی تو اس وجہ سے اس کا نام ہی کیا رکھ دیا گیا؟ مسئلہ اقدریہ رکھ دیا گیا. اس وجہ سے وقال بعضهم، اور بعض کہتے ہیں سمیت اقدریتن، اس مسئلہ کو اقدریہ کہتے ہیں، کہ اس کا نام رکھا گیا. لانہا قدرت علی زید بن ثابت مذہبہ، اس لیے کیونکہ اس نے مقدر کر دیا حضرت زید بن ثابت پر ان کے مذہب کو بھائی. کیا کر دیا؟ مختلف وجوہات ذکر کرتے ہیں. بس یہ مسئلہ مسئلہ اقدریہ کے نام سے مشہور ہے، اور اس کے اندر کیا کیا جاتا ہے؟ بہن کو بھی ذوی الفروض میں سے شمار کیا جاتا ہے، اس کا حصہ ذوی الفروض کے طور پر نکالا جاتا ہے. باقی آپ نے پچھلی مثالوں میں دیکھا، کہیں بھی بھائی بہنوں کا حصہ، بہنوں کا حصہ کہیں بھی ذوی الفروض کے طور پر نہیں نکالا گیا بھائی. تو اس نے حضرت زید ابن ثابت کے مذہب کو ان پر کیا کر دیا؟ مقدر کر دیا، یعنی مشکل کر دیا یا پریشانی کا باعث بنا دیا. یا بعضوں نے کہا اس کو اس اقدریہ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ دادا نے بہن پر اس کے حصے کو مقدر کر دیا بھائی. کیا کر دیا؟ مقدر کر دیا. پہلے دیکھو اس کو کتنا مل رہا تھا؟ جی نصف مل رہا تھا، اور پھر مقاسمہ میں اس کا حصہ بڑا تھوڑا ہو گیا بھائی. پہلے اس کو شروع میں تین، دادا سے تین گنا زیادہ مل رہا تھا، اور پھر بعد میں دادا کو اس سے دگنا ملا بھائی. تو یہ مسئلہ اقدریہ کہلاتا ہے بھائی. اور بھی بہت سی وجوہات علماء نے ذکر کی کہ اس کو مسئلہ اقدریہ کیوں کہتے ہیں. ولو کان مکان الاخت اخ او اختان فلا عول ولا اقدریہ،
اور اگر وہ بہن کی جگہ پر بھائی او اختان یا دو بہنیں ہوں فلا عولہ تو پھر عول بھی نہیں ہوگا ولا اقدریتا اور پھر یہ مسئلہ اقدریہ بھی نہیں ہے بھائی. مسئلہ اقدریہ صرف اسی صورت میں کہلاتا ہے یہ والا جب اس کے اندر ایک بہن ہو, اگر اس بہن کی جگہ بھائی آ جائے تو بھی اس میں عول بھی نہیں ہوگا اور یہ مسئلہ اقدریہ بھی نہیں کہلائے گا, اور یا ایک بہن کی جگہ دو بہنیں آ جائیں تو اس صورت میں بھی یہ مسئلہ اقدریہ نہیں کہلائے گا بھائی. یہ صورتیں بھی کر لیجئے بھائی. مثال نمبر کون سی ہے؟ مثال نمبر 103. مثال نمبر 103. اچھا اس کے نیچے لکھ لیجئے سدس کی صورت میں. سدس کی صورت میں اچھا اسی طرح میت بنائیے, باقی وارث وہی رکھیں, صرف اخت کی جگہ بھائی کو لے آئیں اخن کو. تو وارث کون کون ہوئے؟ زوجن امن جدن اور اخن بھائی, یہ چار وارث ہیں بھائی. صورت اسی طرح بنے گی بھائی, زوج کو کتنا ملتا ہے اولاد نہ ہو تو نصف, ماں کو کتنا ملتا ہے سلس بھائی, جد کو کتنا ملے گا یہ سدس والی صورت کر رہے ہیں بھائی, تو سدس ملے گا سدس. اچھا نوع اول میں سے کیا آیا؟ نصف, اور نوع ثانی میں سے کیا آیا؟ سلس بھی آیا اور سدس بھی. تو نصف جمع ہوا نوع ثانی کے ساتھ, مسئلہ کس سے بنے گا؟ چھ سے. چھ سے مسئلہ بنائیے بھائی, چھ میں سے نصف یعنی تین زوج کا حصہ, زوج کے نیچے تین لکھئے, چھ کا سلس یعنی دو, یہ ام کا حصہ, ام ماں کے نیچے دو لکھئے, اور چھ کا سدس یعنی ایک, یہ دادا کا حصہ, دادا کے نیچے ایک لکھئے, اور بھائی تو عصبہ ہے. تو تین زوج کو ملے, دو ماں کو, تین اور دو پانچ, اور ایک دادا کو, پانچ اور ایک چھ, تو چھ یہاں تقسیم ہو گئے. کچھ بچا بھائی چھ میں سے؟ چھ نکلے, کچھ بھی نہیں بچا تو بھائی محروم ہوگا بھائی, اس کے نیچے محروم, اخ کے نیچے محروم لکھ لیجئے یا میم لکھ لیجئے بھائی. یہ ہے سدس کی صورت. اچھا اگر مقاسمہ ہوتا پھر کیا کرتے جی بھائی؟ تین زوج کو ملے, دو ماں کو, تین اور دو پانچ, چھ میں سے کتنے بچ گئے؟ ایک. تو دادا کو ہم نے کیا فرض کیا ہے؟ بھائی. تو جو مال باقی بچا, بھائی عصبہ ہیں تو اس کو آپس میں تقسیم کرتے, کتنا بچا باقی؟ ایک. وہ ایک کو جب دونوں تقسیم کرتے تو کتنا کتنا آتا؟ آدھا آدھا ملتا. تو اس صورت دیکھو, سدس کی صورت میں ایک مل رہا ہے چھ میں سے, اور اس صورت میں چھ میں سے آدھا ملنا تھا تو وہ کم ہوتا, اس لیے اس صورت اختیار نہیں کی. اور سلوس ما بقیہ والی صورت بھی یہیں پر دیکھ لیں بھائی, زوج کو تین دیے, ام کو دو دیے, تین اور دو پانچ, چھ میں سے پانچ نکل گئے, کتنا رہ گیا؟ ایک. ایک ہے ما بقیہ. دادا کو ہم نے کیا کہا؟ سلوس ما بقیہ دیتے ہیں, کون جو صورت افضل ہو وہ اختیار کی جاتی ہے. تو سلوس ما بقیہ کی صورت میں ایک بچا ہے, ایک کا سلوس دادا کو ملتا تو دو سلوس کس کو مل جاتے؟ بھائی کو. تو دیکھو اس میں تو اور بھی کم ہو گیا, اس سے مقاسمہ میں تو آدھا مل رہا تھا, اس میں تو سلوس مل رہا ہے, تیسرا حصہ مل رہا ہے ایک کا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, اس لیے سدس کی صورت اختیار کی گئی بھائی. اچھا اگلی صورت بھی لکھ لیں بھائی. اگلی صورت میں بھی کون سی مثال ہے؟ مثال نمبر 104. اسی طرح میت بنائیے, اس کے نیچے لکھیے زوجن امن یعنی ماں, جدن, اور اخن کی جگہ اب اختان ہی لے آئیں, دو بہنیں, دو بہنیں اختانی. اچھا بھائی زوج کو کتنا ملتا ہے؟ اولاد نہ ہو تو نصف. اچھا ام کو یہاں کتنا ملے گا؟ یہاں سدس ملے گا, کیونکہ اولاد ہو تب بھی ماں کو سدس ملتا ہے, اور بھائی بہنوں میں سے دو آ جائیں تو ماں کو کتنا ملتا ہے؟ سدس. تو یہاں ماں کو سدس ملے گا. جد کو, اچھا ہاں اس کے اوپر بھی لکھ لیں بھائی, سدس جمیع المال کی صورت بھائی, سدس جمیع المال کی صورت. تو یہاں جد کو بھی کتنا ملے گا؟ سدس. اچھا اختانی بہنیں جی, ان کو کتنا ملے گا؟
ان کو کتنا ملے گا بھائی؟ سلسان. کہاں سے؟ ابھی آپ کو بتایا ہے کہ دادا کے ساتھ جب بہنیں جمع ہو جائیں تو ان کو عصبہ بنایا کرتے ہیں. ایک مسئلہ اقدریہ میں ذوی الفروض میں بنانا, ذوی الفروض شمار کرنا ہے, تو ان کو کیا بنانا ہے؟ عصبہ, یعنی ماں بقیہ لیں گی. اچھا بھائی تقسیم کیجئے بھائی. دیکھیے نوع اول میں سے کیا آیا؟ نصف. اور نوع ثانی میں سے سدس وغیرہ جو بھی آئے. تو نوع اول کا نصف نوع ثانی کے ساتھ جمع ہو گیا, مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ چھ سے. چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ کا نصف دینا ہے زوج کو. چھ کا نصف کتنا؟ تین. زوج کے نیچے تین لکھیے. چھ میں سے سدس دینا ہے چھٹا حصہ ماں کو. چھ کا سدس کتنا؟ ایک. تو ام کے نیچے ایک لکھیے. سدس ہی دینا ہے دادا کو, تو دادا کے نیچے بھی ایک لکھیے. تو تین مل گئے خاوند کو, ایک حصہ ماں کا, ایک حصہ دادا کا. تین کے ساتھ ایک حصہ ماں کا ملایا چار, ایک حصہ دادا کا ملایا پانچ. چھ میں سے پانچ تو تقسیم ہو گئے, کتنا رہ گیا؟ ایک. تو یہ ایک بہنوں کا حصہ وہ عصبہ ہونے کی بنا پر ماں بقیہ لے گئیں, تو بہنوں کے نیچے ایک لکھ لیجئے. اب دیکھیے باقی تو ٹھیک ہے, کسر کہیں نہیں آ رہی, لیکن بہنیں ہیں دو اور حصہ ملا ایک, تو کسر آ رہی ہے. تو یہاں بہنوں پر کسر آ رہی ہے, تو عدد رؤوس ہے دو, حصہ ہے ایک. عدد رؤوس اور حصے میں کون سی نسبت؟ تباین کی. تو لہذا صورت میں عدد رؤوس کو اصل مسئلہ سے ضرب دیں گے. دو کو ضرب دیجئے چھ سے بھائی, بارہ آیا. تو چھ کے آگے تصحیح کی تا لکھیے اور اس پر بارہ لکھ لیجئے بھائی. اور نیچے سب کے حصوں کو بھی دو سے ضرب دیں گے. زوج کا حصہ ہے تین, دو سے ضرب دی تو چھ ہوا, تین کے نیچے چھ لکھیے. ام کا حصہ ہے ایک, اس کو دو سے ضرب دی, دو آیا, ایک کے نیچے دو لکھیے. دادا کے حصہ جو ایک ہے اس کے نیچے بھی دو لکھیے. بہنوں کا حصہ ایک ہے اس کے نیچے بھی دو لکھیے. سب کو دو سے ہم نے ضرب دی ہے. اب دیکھیے تصحیح ہو گئی مسئلہ کی بھائی, تصحیح ہو گئی. یہ دیکھیے بھائی تسدس کی صورت میں دادا کو چھ میں سے ایک ملا, یہ یوں کہیں بارہ میں سے دو ملے بھائی, دو ملے. یہ صورت یہاں بہتر ہے دادا کے لیے, اس لیے اس کو ہم نے ذکر کیا. اچھا سلو سے ماں بقیہ میں کتنا ملتا بھائی؟ تین خاوند کو مل جاتے چھ میں سے, ایک کس کو مل جاتا؟ ماں کو. تین اور ایک چار, چار چھ میں سے نکلے کتنے رہ گئے؟ دو. دو کا سلوس یعنی ایک سے کم ہو گیا یا نہیں؟ پہلے تو چھ میں سے ایک مل رہا ہے, پھر وہ ایک سے بھی کم ہو جاتا بھائی, کیونکہ دو کا سلوس ہے. دو کا سلوس, دو کے تین حصے کریں تو وہ ایک سے ایک حصہ کم ہو جائے گا. اچھا تو لہذا یہ صورت سلوس سے ماں بقیہ والی صورت دادا کے لیے بہتر نہیں. اسی طرح تیسری کون سی صورت ہے؟ مقاسمہ والی. اچھا مقاسمہ بھی کر کے دیکھ لیں. تین زوج کو ملتے ایک ماں کو, تین اور ایک چار, باقی کتنے رہ گئے؟ دو. یہ دو کو تقسیم کرنا ہے دادا اور دو بہنوں میں, تو دادا کتنے کے برابر؟ دو بہنوں کے, اور دو بہنیں بھی ہیں چار. تو عدد رؤوس کتنا؟ چار. اچھا اور حصے کتنے ہیں جی؟ دو ہیں. تو دادا کو کتنا ملتا؟ اس صورت میں بھی ایک ملتا. تو مقاسمہ کی صورت میں بھی دادا کو کتنا مل رہا ہے؟ ایک ہی مل رہا ہے. اور سدس کی صورت میں بھی کتنا ملا؟ ایک ہی ملا. تو دونوں صورتوں میں برابر مل رہا ہے, تو کوئی بھی صورت اختیار کر لی جائے بھائی. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ تو دیکھیے یہ جو آخری دو صورتیں کی جن میں دادا کے ساتھ بہن کے بجائے بھائی آ گیا یا دو بہنیں آ گئیں, ان دونوں صورتوں میں عول بھی نہیں ہوا, اور اس مسئلہ کو مسئلہ اقدریہ بھی اب نہیں کہیں گے بھائی جی. تو یہ معنی ہے مصنف کے قول کا, فلا ولو کان مکان الاخت اخن او اختانی, اور اگر بہن کی جگہ بھائی ہو او اختانی یا دو بہنیں ہوں, فلا عول ولا اقدریتا, تو پھر نہ عول ہوگا اور نہ مسئلہ, یہ مسئلہ اقدریہ ہوگا بھائی. چلیے بس بھائی, ھذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.